उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एब्सोल्यूट अतात, रिलेटिव नहीं, किसी के निस्बत से नहीं, एब्सोल्यूट अतात। अल्हम्दुलिल्लाह। और वो आयत है सूरतुल अहज़ाब आयत नंबर 71। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वमन युतिइल्लाह व रसूलहु फक़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। मसला नंबर 71 और आयत नंबर 71 सूरतुल अहज़ाब की। जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की अतात इख्तियार करेगा तो बेशक वही अजीम कामयाबी पर फायज हुआ। यह तो हो गया इसका पॉजिटिव पहलू। अब दूसरी तरफ से इस सारी गेम में अल्लाह और उसके रसूल के मुकाबले पर अज़्ज़ा व जल्ला व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चंद हस्तियों को खड़ा किया गया है। उनका जिक्र भी 71 नंबर आयत में ही मौजूद है और वो 71 नंबर आयत है सूरतुल आराफ की आयत नंबर 71। सूरह नूह के अंदर पारा नंबर 29 में डिटेल के साथ जिक्र मिलता है कि नूह अलैहिस्सलाम के मुकाबले पर 950 साल तक जो लोग खड़े हुए, उनका स्टांस क्या था कि उन्होंने 5 उनके बुजुर्ग थे जो औलियाउल्लाह ही थे, लेकिन बाद में उनके नामों पर बुत खड़े कर लिए गए। उनके मुकाबले पर नूह अलैहिस्सलाम को वो समझते थे और वो कहते थे कि हम इन 5 बुतों को नहीं छोड़ेंगे। वो बेसिकली 5 बुजुर्ग थे, उनके नाम भी सूरह नूह के अंदर आए हैं। एक का नाम आया वद, दूसरा सवा, तीसरा यगूस गौस मददगार, ये देख लें, वही अल्फाज आजकल भी चल रहे हैं। यऊक और नस्र, ये 5। उनका हम इन 5 बुजुर्गों को नहीं छोड़ने वाले, चाहे अल्लाह का पैगंबर कहता रहे। तो सूरतुल आराफ की आयत नंबर 71 में नूह अलैहिस्सलाम का जवाब है। मसला नंबर 71 आयत नंबर 71 सूरतुल आराफ की। क़द वक़अ अलैकुम मिर रब्बिकुम रिज्सुम व ग़ज़ब। ए काफिरों, बेशक तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे ऊपर गंदगी डाल दी गई है और अल्लाह का ग़ज़ब नाज़िल हो चुका है कि तुम मेरे मुकाबले पर अपने बुजुर्गों को लेकर आते हो। अतुजादिलूननी फी अस्माइन सम्मैतुमूहा अंतुम व आबाउकुम। क्या तुम मेरे साथ झगड़ा कर रहे हो उन चंद नामों की बुनियाद के ऊपर जो तुम और तुम्हारे आबाउजदाद ने खुद से घड़ लिए हुए हैं? ये फलाने बुजुर्ग हैं, ये फलानी सरकार है, ये कांवा वाली सरकार है, ये कुत्तियां वाली सरकार है। बिल्कुल है। ये घोड़े शाह है। एक हमारे इस्लामाबाद में वहां पर मजार के बाहर लिखा है सैयद पगयाड़ हुसैन शाह। ये अर्सेशन जिस तरह कहते हैं इंग्लिश में, अर्सेशन कुत्ता, तो हमारे वो पगयाड़ी कुत्ता कहते हैं ना, पगयाड़ हुसैन शाह। यानी सैयदना हुसैन का नाम बगयाड़ के साथ लगाया हुआ और शर्म भी नहीं आती। तो ये चंद नाम है जो तुमने और तुम्हारे आबाउजदाद ने रख लिए। मा नज़्ज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, अल्लाह ने इनकी कोई सनद नाजिल नहीं की थी। फंतज़िर इन्नी माकुम मिनल मुंतज़िरीन। तो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि फिर आप इंतजार करो, हम भी तुम्हारे साथ इंतजार करने वालों में हैं। और फिर अंजाम क्या हुआ? अल्लाह के गजब से हलाक हुए वो। रहा मसला 19 इबारतों का, तो अल्हम्दुलिल्लाह इसकी भी बड़ी जबरदस्त निस्बत है, बहुत जबरदस्त और खतरनाक। वो सूरतुल मुदस्सिर की आयत नंबर है 30 कि दोज़ख के ऊपर 19 फरिश्ते हैं। अलैहा 19, उस पर हैं 19 फरिश्ते दारोगे मुकर्रर जो दोषियों को अजाब दे रहे होंगे। ये 19 का अदद वो है, वलियाज़ु बिल्लाहि ताला। और जाहिर है कि इसका अंजाम दोज़ख ही है। अल्लाह और उसके रसूल के गुस्ताख का अंजाम तो दोज़ख ही है। और ये मैं अपनी तरफ से नहीं बात कर रहा, सूरतुल अहज़ाब की आयत नंबर 57 है। आयत जो दुरूद है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, उससे अगली आयत ये है, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्नल्लज़ीना युज़ूनल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरह। बेशक जो लोग अल्लाह और उसके रसूल को तकलीफ देते हैं उन पर अल्लाह की लानत है, दुनिया में भी और आखिरत में भी। अल्लाह और उसके रसूल को तकलीफ देना, उनकी गुस्ताखी करना, उनके अहकामात के मुकाबले पर किसी और को खड़ा करना, और दुनिया और आखिरत में अजाब। और फिर यही तसल्ली नहीं हुई, यहां पर गुस्सा ठंडा नहीं, वअअद्द लहुम अज़ाबम मुहीना, और ऐसे लोगों के लिए हमने बड़ा सजा के तैयार कर रखा है जलीलो ख्वार कर देने वाला अजाब, अज़ाबम मुहीना, जिल्लत अमेज अजाब। अअद्द लहुम, बड़ा तैयारी के साथ वहां पर मेहमान नवाजी होगी इन गुस्ताखों की, वलियाज़ु बिल्लाहि ताला।
بھائیو یہ لیکچر 2 پورشنز پر مشتمل ہے. پہلا پورشن آج اور انشاءاللہ اگلا پورشن اگلی دفعہ ڈسکس ہوگا. بہرحال اس کی ڈیٹیل سن لیجئے. پورشن نمبر 1 میں آج انشاءاللہ تعالی کل 5 اہم علمی پوائنٹس کو ڈسکس کروں گا اور انہی پوائنٹس کے اندر اس لیکچر کے عزائم, اس لیکچر کے مقاصد, اس لیکچر کے فوائد اور نتائج, کنکلوژن کیا ہے, وہ سارے اسی میں ہی آ جائیں گے. اگلی دفعہ صرف گستاخانہ عبارتوں کا تحقیقی جائزہ ہوگا. اس سے رزلٹ جو نکالنا ہے وہ آج ہی نکل جائے گا انشاءاللہ. تو یہ 71A ہوگا آج والا پورشن, اور پھر 71B اگلی دفعہ پورشن نمبر 2 میں اس سب کانٹیننٹ میں, برصغیر پاک و ہند میں, انڈیا اور پاکستان کے اندر چند مشہور علماء اور بزرگ, ان کی کتابیں جو آج تک چھپ رہی ہیں, ان سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک شان میں بالخصوص اور اللہ تعالیٰ کی شان میں بھی 7 اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں 12, یہ ٹوٹل 19 گستاخانہ عبارات جو ہیں ان کا تحقیقی جائزہ میں انشاءاللہ اگلی دفعہ پیش کروں گا. اور یہ چیزیں ہمارے ریسرچ پیپر پہ بھی چھپ چکی ہیں. ریسرچ پیپر نمبر 2A کے نام سے ہے اندھا دھند پیروی کا انجام, جو اہل سنت پاک.com پر تقریباً 3 MB کی فائل ہے, اپلوڈ ہے, مفت ڈاؤن لوڈ کی جا سکتی ہے, اور ہماری اکیڈمی سے بھی فری وہ پمفلٹ مل جاتے ہیں. اندھا دھند پیروی کا انجام 4 پیجز پہ وہ 19 عبارات کا تحقیقی جائزہ موجود ہے. اور اس کو کوئی عام پمفلٹ نہ سمجھیے گا. الحمدللہ جب قرآن و سنت کی دعوت کو سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا, اس کا آخری علاج یہ پمفلٹ ہوتا ہے. اور جس کی سب سے بڑی مثال ہمارے امانت بھائی ہیں, جنہوں نے ہماری اہل سنت پاک.com ویب سائٹ ڈیولپ کی ہے. MBA کیا ہوا, دنیاوی طور پر پڑھے لکھے انسان, لیکن اسی سیٹ اپ کے ساتھ اٹیچ ہیں جس پر انہوں نے اپنے آباء و اجداد کو پایا. ان کو بڑے طریقے سے دعوت دی لیکن ان پر اثر نہیں ہوئے. یہ پمفلٹ اندھا دھند پیروی کا انجام جب انہوں نے پڑھا, انہوں نے کہا مارو, ہم تو پوری دنیا کے لوگوں کو گستاخ رسول کہتے تھے, ہمارے اپنے بزرگ گستاخیاں کر کے گئے. انہوں نے صبح جا کے کتابیں خریدی اور باقی کام پھر آپ کو پتا علماء کر دیتے ہیں. جب ان کو بتایا جاتا ہے کہ یار یہ ہمارے بزرگ تو لکھ گئے ہیں لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ, وہ کہتے نہیں معرفت دی گل ہے. اچھا جی یہ لکھ دیا لا الہ الا اللہ اشرف علی تھانوی رسول اللہ اور اللہم صلی علی اشرف وعلی آل اشرف والعیاذ باللہ تعالی. وہ کہتے ہیں جناب یہ معرفت کی بات آپ کو سمجھ نہیں آ سکتی. وہ پھر سمجھ تو آ جاتی ہے انسان کو کہ اصل میں یہ سارے عقائد و نظریات ہی غلط ہے. تو جواب نہیں ہوتا تو کہتے سمجھ نہیں آ سکتی. تو سمجھ نہیں آتی تو کتابوں میں لکھا کیوں ہے, جو چیز سمجھ سے ہی باہر ہے. تو الحمدللہ ان کی ہدایت کا سبب بھی یہ ریسرچ پیپر بنا. انشاءاللہ تعالی یہ جب 2 لیکچر ہمارے ہو جائیں گے, آج والا اور اس سے اگلی دفعہ, اس کے بعد پھر تیسرا لیکچر ہونا ہے مسئلہ نمبر 72 کے نام سے, اور 72 کی نسبت بھی 72 فرقوں سے ہے. 72 اس کا عنوان ہوگا پھر انشاءاللہ فرقہ واریت کے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر خطرناک اثرات اور اس کا علاج. یہ انشاءاللہ تعالی مسئلہ نمبر 72 ہوگا. اب اتنی تمہیدی گفتگو تقریباً 17-18 منٹ کی, اس کے بعد انشاءاللہ تعالی آج کا ہمارا حصہ شروع کرتے ہیں. ایک دفعہ دروشی پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. پورشن نمبر 1 جو کہ 5 اہم ترین علمی پوائنٹس پر مشتمل ہے, اس میں سے پوائنٹ نمبر 1 وہ بھائیو پرٹیکولر میری پرسنالٹی سے ریلیٹڈ ہے. میری پیدائش بھائیو ایک کٹر بریلوی خاندان کے اندر ہوئی, اور تقریباً اپنی پیدائش سے لے کر 30-31 سال تک میں بریلوی مکتبہ فکر میں رہا. انہی کی کتابیں پڑھی, انہی کے علماء سے مسائل پوچھے, اور کسی دوسرے کو سننے کی کوشش نہیں کی. پھر اچانک ٹرننگ پوائنٹ آیا 2007 کے اندر, اسی دوران, اور وہ یہ قرآن پاک, اس کو پری ڈیٹرمنٹ ریزلٹس کے بغیر پڑھنا شروع کیا. چند مہینوں کے اندر مجھے یہ گیم سمجھ آ گئی کہ ہم جن عقائد اور نظریات کو لے کر چل رہے ہیں وہ کم از کم اس کتاب میں تو موجود نہیں, اور کہیں پر موجود ہوں, ضعیف قصے کہانیوں کے اندر اور ضعیف الاسناد روایتوں کے اندر, لیکن اس کتاب کے ساتھ وہ میچ نہیں کرتے.
پریشانی لگ گئی، آہستہ آہستہ تحقیق کی، پھر کچھ عرصہ دیوبند کے ساتھ گزرا،